سابق وزیر اعظم نواز شریف کا نام غیر مشروع ڈی سی ایل سے نکالنے کی درخواست پر سماعت، حکومت کی جانب سے شکوار جواب جمع، کاپی درخواست گزار کے وکلا کو فراہم کرنے کا حکم، درخواست گزار کے وکیل امجد پرویز کو اشتر و صاحب سے صلح کا مشورہ۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ جو چیزیں بلیک اینڈ وائٹ میں پیش کی گئی ہیں ہمیں اسے دیکھنا ہے۔ سماعت 3:30 بجے تک ملتوی۔ ہائی کورٹ میں سماعت پر لیگی کارکنان اور رہنماؤں کی بڑی تعداد عدالت کے باہر موجود۔ مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل احسن اقبال، امیر مقام عطا طاہر، اشتر اوصاف اور ہائی کورٹ بار کے صدر حفیظ الرحمان چودھری بھی پہنچے۔ سابق وزیراعظم نواز شریف کی صحت صورتحال 26ویں روز بھی تشویشناک، پلیٹلیٹس میں کمی کے ساتھ گردوں اور دل کا حرضہ بھی شدت اختیار کر گیا، ہارٹ اٹیک، فالج کا خطرہ، جسم پر سوجن سے قوت مدافعت میں غیر معمولی کمی۔ ڈاکٹر عدنان نے علاج کے لیے بیرون ملک روانگی میں تاخیر کو خطرناک قرار دے دیا۔ میاں نواز شریف کی میڈیکل رپورٹ سوشل میڈیا پر شیئر کر دی۔ ڈاکٹرز نے کہا ہے کہ نواز شریف کو جلد بیرون ملک منتقل نہ کیا گیا تو معاملہ ہاتھ سے نکل جائے گا۔ قوم سے سابق وزیراعظم کی جلد صحت یابی کے لیے دعاؤں کی اپیل ہے۔ ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں، ہائی ڈوز اور ادویات کے رد و بدل کے خطرناک اثرات مرتب ہو رہے ہیں، زیادہ دیر یہ سلسلہ جاری رکھنا ممکن نہیں۔ اسپیکر پرویز الہی کی پنجاب اسمبلی میں حکومت مسلم لیگ ڈیڈ لاک ختم کرنے کی کوششیں، مسلم لیگ نون کے تحفظات دور کرنے کے لیے قائمہ کمیٹیوں سے استعفیٰ منظور نہ کرنے کا فیصلہ، لیگی قیادت بھی اسپیکر سے مذاکرات پر آمادہ۔ کراس کنٹرول کمیٹیاں غائب، سبزی مارکیٹس گراں فروشوں کے حوالے، مہنگے ٹماٹروں میں سرکار کا بھی حصہ، سرکاری لسٹ میں 20 روپے اضافے کے بعد ٹماٹر 200 روپے کلو کر دیے گئے، ریٹیل مارکیٹس میں قیمت 250 سے 300 روپے کلو تک پہنچ گئی، شملہ مرچ کے ساتھ ساتھ ادرک بھی 400 روپے، پیاز 120 روپے فی کلو ملنے لگے، عام سبزیوں میں سے بیشتر سینچری کلب میں برقرار، مہنگی سبزیوں سے عام شہریوں کے آسان خطا، حکومت سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ آٹا چکی مالکان کی ہڑتال 3rd روز بھی جاری، بیشتر آٹا چکیاں بند ہونے سے شہری آٹے کی قلت کا شکار، مالکان ایسوسیشن کا مطالبات کی منظوری تک 2500 چکیاں بند رکھنے کا اعلان، آئندہ کے لائے عمل کے لیے آج ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے ملازمین کا دھرنا 5ویں روز بھی جاری، فیصل چوک بیریئرز لگا کر عام ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا، مال روڈ اور اعتراف میں ٹریفک کا شدید دباؤ، مظاہرین کا مستقلی اور سروس سٹرکچر بنانے کا مطالبہ، تاہال کوئی بھی حکومتی نمائندہ مذاکرات کے لیے نہ پہنچا۔ نابینا افراد کا کلب چوک پر دھرنا 12ویں روز بھی جاری، محکمہ سوشل ویلفیئر میں 85 اسامیوں پر بھرتی کے آرڈر جاری، مظاہرین کا ایک بار پھر تعلیمی قابلیت کے برابر ملازمتیں فراہم کرنے کا مطالبہ۔ رحیم سٹور کی جانب سے صارفین کے لیے عمرہ ٹکٹس کی تقسیم جاری، صارفین کے پاس مفت عمرہ پیکج حاصل کرنے کا شاندار موقع، سول میں روز واپڈا ٹاؤن برانچ میں قرآن دازی کی گئی، 3 خوش نصیبوں کے نام عمرہ پیکج کا اعلان، سوالات کے درست جوابات دینے والے صارفین میں بھی قیمتی انعامات تقسیم کیے گئے۔ اور آپ کا کنگ ایڈورڈ میڈیکل کالج اینڈ یونیورسٹی کی جانب سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد، وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے، شرکا کی جانب سے جناب سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود و سلام کے نذرانے پیش۔